बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स, आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर जाहिद हुसैन लेक्चर्स ऑन बिजनेस लॉ के साथ हाजिर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे द इंडस्ट्री रिलेशंस एक्ट 2012। उसमें हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 8 नेशनल इंडस्ट्री रिलेशंस कमीशन, और इसके साथ हम डिस्कस करेंगे डोमेन ऑफ लेबर कोड। इसके लिए आपको स्टडी करना होंगे सेक्शंस 53 और सेक्शन 54, और इस लॉ को डाउनलोड करने के लिए आप इन लिंक्स को यूज कर सकते हैं। चैप्टर नंबर 8 नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन, सेक्शन 53 में नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन के बारे में डिस्कस किया गया है। जैसा कि सब सेक्शन 1 में कहा गया है कि इस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट करेगी फेडरल गवर्नमेंट। ये इख्तियार सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट के पास है कि वो इस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट करे। इसके जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद जो है वो 10 से कम नहीं होगी, यानी उसके 10 मेंबर्स होंगे टोटल। उन 10 मेंबर्स में चेयरमैन साहब भी इंक्लूडेड हैं। हम सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं कि 9 सिंपल मेंबर्स होंगे, और जो 10th मेंबर होगा दैट वुड बी द चेयरमैन ऑफ नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन। जहां तक अपॉइंटमेंट की बात है मेंबर्स की और चेयरमैन की, इसके अपॉइंटमेंट की जो क्वालिफिकेशन है वो डिटरमिन करेगी फेडरल गवर्नमेंट। सब सेक्शन 4 में कहा गया है कि फेडरल गवर्नमेंट ही चेयरमैन और जो दूसरे मेंबर्स हैं कमीशन के उनको अपॉइंट करेगी प्रिस्क्राइब्ड मैनर में, यानी उस तरीकाकार के मुताबिक अपॉइंट करेगी जो रूल्स के तहत प्रिस्क्राइब किया जाएगा। सब सेक्शन 5 में कहा गया है कि कमीशन में 2 मेंबर्स ऐसे अपॉइंट किए जाएंगे जिनमें से एक रिप्रेजेंट करेगा एम्प्लॉयर्स को और दूसरा रिप्रेजेंट करेगा ट्रेड यूनियंस को या फेडरेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस को। इससे ये क्लियर हो गया कि एक मेंबर एम्प्लॉयर्स को रिप्रेजेंट करेगा, सेकंड मेंबर जो है वो ट्रेड यूनियंस या फेडरेशन ऑफ ट्रेड यूनियंस को रिप्रेजेंट करेगा, ताकि एक बैलेंस क्रिएट हो सके एम्प्लॉयर और वर्कमैन या वर्कर्स के दरमियान। सब सेक्शन 6 में कहा गया है कि जो चेयरमैन ऑफ कमीशन है वो को ऑप्ट कर सकते हैं जहां पे वो जरूरी समझते हैं उन लोगों को, उन मेंबर्स को जो वर्कर्स में से हों, जो वर्कर्स में से जिनका ताल्लुक हो। यानी जो मेंबर्स ऊपर डिस्कस किए गए हैं उनके साथ साथ चेयरमैन साहब मजीद मेंबर्स को ऑप्ट कर सकते हैं वर्कर्स में से जिनको वो जरूरी ख्याल करते हैं। सब सेक्शन 7 में कहा गया है कि जो वर्कर्स के रिप्रेजेंटेटिव होंगे और वो जो को ऑप्ट किए जाएंगे, जैसा कि सब सेक्शन 6 में हमने डिस्कस किया है, दे शैल बी इंटाइटल्ड टू सच ऑनरेरियम एज में बी प्रिस्क्राइब्ड। वो भी बिल्कुल उसी तरह से उनको इनकम दी जा सकती है, उनका मुआवजा फिक्स किया जा सकता है जैसे दूसरे मेंबर्स का मुआवजा फिक्स किया जाता है। सेक्शन 54 फंक्शंस ऑफ द कमीशन। ये कमीशन के फंक्शंस हैं, जैसा कि क्लॉज ए में ये कहा गया है टू adjudicate and determine an industrial dispute in the Islamabad capital territory and transprovincial। अब यहाँ पे 2 पॉइंट्स आपको माइंड में रखना होंगे कि इसका जो इख्तियार है, जुरिस्डिक्शन है जिसको डिटरमिन कर सकता है, पहली बात हुई कि वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को डिटरमिन करेगा, नंबर 1। नंबर 2, एरिया की जहां तक बात है तो वो है इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी। और तीसरी बात यह है कि वो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की इंडस्ट्रीज के अलावा जो ट्रांस प्रोविंशियल लेवल की इंडस्ट्रीज हैं, ये उस हवाले से भी अपने इख्तियारात को एक्सरसाइज करते हुए इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को डिटरमिन कर सकते हैं और उनको एडजुडिकेट कर सकते हैं। ट्रांस प्रोविंशियल से मुराद ये है कि वो इंडस्ट्री या इस्टेब्लिशमेंट जिनके फैक्ट्री एरिया या जिनके फैक्ट्री प्रेमिसेस या एस्टेब्लिशमेंट की प्रेमिसेस एक से ज्यादा सूबों में मौजूद हैं। हम सपोज करते हैं कि एक एस्टेब्लिशमेंट है, एक बहुत बड़ी कंपनी है, ग्रुप ऑफ कंपनीज, उसका एक ऑफिस है इस्लामाबाद में, एक उसका ऑफिस है लाहौर में, एक कोयटा में है। तो लिहाजा इस तरह के मामला में अगर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट क्रिएट हो जाता है तो ये इख्तियार है कमीशन का
کہ وہ اس کو ڈٹرمن کر سکے. اور یہاں پہ ایک بات اور مائنڈ میں رکھنا ہوگی، وہ یہ کہ یہ جو معاملات ہوں گے یہ ناٹ کنفائنڈ ٹو میٹرز آف پیورلی لوکل نیچر کے ہوں گے، یعنی یہ اس میں شامل نہیں ہیں ایسے معاملات. یعنی اگر یہ پیورلی لوکل نیچر کا معاملہ، ہم سپوز کرتے ہیں کہ اگر کوئی لاہور کی انڈسٹری ہے اور وہ لاہور کے حوالے سے کوئی ایشو ہو، تو این آئی آر سی کو اس حوالے سے اختیار نہیں ہوگا اگر وہ ٹرانسپرنشل نہیں ہے، بلکہ پروونس کے کسی شہر میں اگر وہ انڈسٹریل ڈسپیوٹ ریز ہوتا ہے، وہاں پہ این آئی آر سی اپنی پاورز کو ایکسرسائز نہیں کر سکتا. اس میں ٹرانسپرنشل کا معاملہ ضروری ہے. اور اس کے علاوہ جو نیشنل امپورٹنس کے معاملات ہیں جس کو گورنمنٹ ریفر کر دیتی ہے این آئی آر سی کو، تو این آئی آر سی جو ہے وہ ان معاملات کو بھی ایڈجوڈیکیٹ کر سکتا ہے. ایڈجوڈیکیٹ کا بنیادی طور پہ مطلب ہوتا ہے کہ عدالتی طریقہ کار کے مطابق کسی بھی ڈسپیوٹ کو ریزالو کرنا. کلوز بی میں کہا گیا ہے کہ این آئی ایس سی کے اختیارات میں یہ بھی شامل ہے کہ وہ ٹریڈ یونینز کو رجسٹر کرے، ان ٹریڈ یونینز کو جو اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں ہیں اور جو ٹرانس پروونشل لیول کی ہیں، چاہے وہ ٹریڈ یونینز ہیں یا فیڈریشنز آف ٹریڈ یونینز ہیں، وہ ان کو رجسٹر کر سکتا ہے. کلوز سی میں کہا گیا ہے کہ وہ ڈٹرمن کر سکتا ہے کولیکٹیو بارگیننگ ایجنٹس کو جو ان ٹریڈ یونینز کی نمائندہ جماعتیں ہیں، اور ان کا تعلق اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری سے ہونا چاہیے یا ٹرانس پروونشل لیول کی وہ ٹریڈ یونینز ہوں یا فیڈریشن آف ٹریڈ یونینز ہوں. یہاں پہ میں دوبارہ ایک بات کلیئر کر دوں کہ ہم سپوز کرتے ہیں کہ کسی بھی انڈسٹری میں 3 ٹریڈ یونینز ہیں، اور ان 3 ٹریڈ یونینز میں سے اگر امپلائر نے کمیونیکیٹ کرنا ہو، انہوں نے امپلائر نے اگر فائنلائز کرنی ہو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف امپلائمنٹ، تو یہاں پہ یہ ایشو ریز ہو سکتا ہے کہ وہ کون سی ٹریڈ یونین کے ساتھ یہ معاملہ طے کریں. 3 ٹریڈ یونینز ہیں، تو ان کو اپنا ان ٹریڈ یونینز کو الیکشن کے ذریعے یا تھرو اینی ادر نامینیشن جو لا پرسکرائب کرتا ہے اس کے مطابق جو ہے ان کو جو ہے وہ ایک نمائندہ ٹریڈ یونین سلیکٹ کرنا پڑے گی یا نومینیٹ کرنا پڑے گی. اور وہ جو نومینیٹڈ ٹریڈ یونین ہوگی یا الیکٹڈ ٹریڈ یونین ہوگی، اس سے ہم کہیں گے کولیکٹیو بارگیننگ ایجنٹ سی بی اے. بیسیکلی وہ ایک ٹریڈ یونین ہوگی، لیکن وہ ایسے ٹریڈ یونین ہوگی جو اس انڈسٹری میں تمام ٹریڈ یونینز کی نمائندہ ہوگی. جیسا کہ میں نے اگزامپل میں سپوز کیا تھا کہ 3 ٹریڈ یونینز ہم سپوز کرتے ہیں، ٹریڈ یونین اے ہے، ایک بی ہے، سی. ان تینوں ٹریڈ یونینز میں الیکشن ہوئے اور زیادہ ووٹ ملے ٹریڈ یونین سی کو، تو اس انڈسٹری میں سی جو ہے وہ کولیکٹیو بارگیننگ ایجنٹ بن جائے گی، اور اسٹریٹ یونین کے جو معاملات ہوں گے یا جو وہ مشاورت کرے گا امپلائر کے ساتھ، اس کو فائنل تصور کیا جائے گا، کیونکہ وہ ایجنٹ ہے باقی تمام یونین کا. کلوز ڈی میں یہ کہا گیا ہے کہ کمیشن کے پاس سے بھی اختیار ہے کہ وہ آفینسز کو ٹرائی کرے گا جو سیکشن 67 میں ہے، ماس وائز سب سیکشن 1 اور 6 کے. اس کے علاوہ وہ اور بھی آفینسز کو ٹرائی کر سکتا ہے جن کا تعلق امپلائرز کے ساتھ ہو، یا جن کا تعلق ورکرز کے ساتھ ہو، یا جن کا تعلق ٹریڈ یونین کے ساتھ ہو، یا انڈسٹری وائز ٹریڈ یونین کے ساتھ ہو، لیکن وہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں فال کرتی ہوں، یا وہ ٹرانسپروونشل نیچر کی ہوں، یا وہ ٹریڈ یونین ہو یا ٹریڈ یونین کی فیڈریشن ہو، یا ان کے آفیسرز ہوں. تو یہ ان تمام معاملات کو جو ہے وہ ڈیل کر سکتا ہے اور ان کو ٹرائی کر سکتا ہے. یہاں پہ جو ورڈ ٹرائی کہا گیا ہے لا میں، اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ یہ ان کیسز کی سماعت کر سکتا ہے، ان کیسز کا ٹرائل کر سکتا ہے. یہاں پہ ٹرائی مینس ٹرائل کر سکتا ہے ان آفینسز کا. یہ کمیشن کے پاس اختیار ہے. کلوز ای کے مطابق یہ ایسے معاملات کو ڈیل کر سکتا ہے جس کا تعلق انفیئر لیبر پریکٹس کے ساتھ ہو. یعنی اگر کسی بھی انڈسٹری میں انفیئر لیبر پریکٹس ہو رہی ہے سیکشن 31 کے تحت یا سیکشن 32 کے تحت، یعنی انفیئر لیبر پریکٹس چاہے کوئی امپلائر کر رہا ہے یا کوئی امپلائی کر رہا ہے، ان کی جانب سے کوئی ایسا معاملہ ہے جو کہ انفیئر لیبر پریکٹس کے ضمن میں آتا ہے یا اس کے زمرے میں آتا ہے، اس صورت میں یہ انکویسز کو جو ہے وہ ٹرائی کر سکتے ہیں، ان کی معاملات کو ڈیل کر سکتے ہیں.
چاہے وہ امپلائرس کا معاملہ ہو، ورکرز کا ہو، ٹریڈ یونینس کا ہو، تو یہ ان معاملات کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ بات بھی مائنڈ میں رکھنا ہوگی کہ ایسے میجرز کیلکولیٹ کر سکتے ہیں جن سے امپلائر اور ورکمین کے درمیان جو انفیئر لیبر پریکٹس ہے ان کو پریونٹ کیا جائے، ان کو روکا جا سکے، تاکہ دوبارہ انفیئر لیبر پریکٹسز کے معاملات اس انڈسٹری میں نہ وقوع پذیر ہوں۔ کلوز ایف میں یہ کہا گیا ہے کہ کمیشن جو ہے یہ ایڈوائز کر سکتا ہے گورنمنٹ کو ٹریڈ یونین کے حوالے سے، انڈسٹری وائز ٹریڈ یونین کے حوالے سے جن کا تعلق اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے ساتھ ہے، یا جو ٹرانسفارمیشن نوعیت کی ہیں، یا ایسی ٹریڈ یونینز ہیں جو کہ ان کی فیڈریشن ہے، یعنی فیڈریشنز آف ٹریڈ یونین۔ اب کیا ایڈوائز کر سکتا ہے کمیشن؟ کمیشن ایڈوائز کر سکتا ہے ایجوکیشن ورکرز کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ جو رائٹس اینڈ آبلیگیشنز ہیں ورکر کے، اس حوالے سے بھی ان کو ایجوکیٹ کرنے کے حوالے سے گورنمنٹ کو گائیڈ کر سکتا ہے کہ ان ورکرز کے رائٹس اینڈ آبلیگیشنز کے حوالے سے ان کو ایجوکیٹ کیا جائے یا ورکرز کے ایجوکیشن کا خیال رکھا جائے۔ اس کے علاوہ ایڈوائز کر سکتا ہے ایسے معاملات کو جس کا تعلق فیسلٹیز کی پروویژن کے ساتھ ہو، یعنی ورکرز کو جو لیبر لا کے تحت فیسلٹیز ملنی چاہیے وہ فیسلٹیز ملیں اور کن طریقہ کار کے تحت ملے، اس حوالے سے بھی کمیشن جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو ایڈوائز کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اپورشن کر سکتا ہے کاسٹ کو اخراجات کے حوالے سے، جتنی کاسٹ آتی ہے ان معاملات میں جس کا تعلق جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہے، گورنمنٹ یعنی گورنمنٹ نے کتنی گرانٹ وغیرہ دینی ہے ٹریڈ یونینز کو، یا ٹریڈ یونین کے معاملات کے حوالے سے، یا ورکرز کے حوالے سے، ورکمین کے حوالے سے، یہ اس کو جو ہے وہ اپورشن کر سکتا ہے، اس کاسٹ کو اس کو طے کر سکتا ہے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کی اپروول لی جائے، اور جس کو کمیشن ضروری خیال کرتا ہے، ضروری سمجھتا ہے کہ اس کو ایسے اپورشن کرنا چاہیے، اس کے ایسے حصہ بندی کرنی چاہیے اماؤنٹ کی، تاکہ ان کے اوپر خرچ ہو سکے، ورکرز یا لیبر کے اوپر یا امپلائر کے اوپر، اور اس میں گورنمنٹ کی اپروول لازمی ہوگی۔ کلوز جی میں یہ کہا گیا کہ وہ ایسے میجرز بھی اڈاپٹ کر سکتا ہے جس سے امپلائر اور ورکمین کے جو انفیلیبل پریکٹسز کے معاملات ہیں ان کو روکا جا سکے۔ کلوز ایچ میں کہا گیا ہے کہ کمیشن ایسے معاملات کو بھی ڈیل کر سکتا ہے جس میں جو انڈیویجول گریونس ہوتی ہے کسی بھی ورکر کی، کسی ورک مین کی، تو اس کو ریڈریس کیا جائے، اس کی جو انڈیویجول گریونس ہے اس کو ختم کیا جائے یا اس کو کم کیا جائے انڈر سیکشن 33۔ سیکشن 33 میں ایک مکمل پروسیجر بیان کیا گیا ہے انڈیویجول گریونس کا، تو اس حوالے سے بھی کمیشن جو ہے وہ یہ ان کیسز کو، انڈیویجول گریونسز کو ریڈریس کرنے کے لیے ان کیسز کو ڈیل کر سکتا ہے۔ کلوز آئی میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ ایسے ایکسکلوزیو جورسڈکشن کو ایکسرسائز کر سکتا ہے ان اسٹیبلشمنٹس پہ یا گروپ آف اسٹیبلشمنٹ میں جن کا تعلق اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے ساتھ ہے اور ٹرانس پروونشل نوعیت کی ہے، یعنی یہ ایکسکلوزیو جورسڈکشن کو ایکسرسائز کرے گا، نہ کہ جنرل جورسڈکشن کو ایکسرسائز کرے گا، یعنی یہ اسپیسیفکلی اور اسپیشلی اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں اپنے اختیارات کو استعمال کرے گا کمیشن، اور ٹرانس پروونشل نوعیت کے جو انڈسٹریز ہیں، اسٹیبلشمنٹس ہیں، صرف ان کو ایکسرسائز کرے گا، یعنی اس کا اختیار پورے ملک میں تو ہے لیکن صرف ان معاملات کی حد تک ہے، اس کی ایکسکلوزیو جورسڈکشن ہے، اس کی کوئی عام جورسڈکشن نہیں ہے کہ جہاں پہ بھی کسی بھی نوعیت کا انڈسٹری کا معاملہ تو ریزالو کرے، نہیں، ایسی بات بالکل نہیں ہے، بلکہ اگلی سلائڈز میں ہم ججمنٹس میں بھی پڑھیں گے کہ یہ صرف اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری اور ایسے انڈسٹریز جو ٹرانسفارمیشن ہیں، جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ایک انڈسٹری کا پریمیسز جو ہے وہ لاہور میں ہے، ایک ان کی فیکٹری ایریا کوئٹہ میں ہے، اب یہاں پہ دو پروونسز کی بات آ گئی، ایسے معاملات کو بھی ڈیل کر سکتا ہے کمیشن، لیکن جو اسپیسیفکلی کسی صوبے سے متعلق ہو یہ معاملات کو ڈیل نہیں کر سکتا۔ کلوز جے میں کہا گیا کہ وہ اپنی ایسی پاورز اینڈ فنکشنز کو ایکسرسائز کر سکتا ہے جو فرام ٹائم ٹو ٹائم فیڈرل گورنمنٹ جو ہے آفیشیل گزٹ میں اسائن کرتے ہیں، یعنی ہم نے جن پاورز اینڈ فنکشنز کو اوپر ذکر کیا وہ تو ایکسرسائز کر ہی سکتا ہے، اس کے علاوہ ایسی پاورز اینڈ فنکشنز کو بھی ایکسرسائز کر سکتا ہے اگر فیڈرل گورنمنٹ فرام ٹائم ٹو ٹائم آفیشیل گزٹ میں نوٹیفائی کرے
اور بتایا کہ آپ نے یہ پاورز ایکسرسائز کرنا ہے. اب ہم ڈسکس کریں گے کہ نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن اور جو لیبر کوڈ کی ڈومین ہے بیسیکلی وہ کیا ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد لیبر کے معاملات بیسیکلی منتقل کر دیے گئے ہیں صوبوں کو. لہٰذا صوبوں کو یہ اختیار ہے کہ وہ لیبر کے معاملات کو ڈیل کر سکیں اپروپریٹ مینر میں. اس سے پہلے پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہوتا تھا, پارلیمنٹ کی ڈومین ہوتی تھی کہ وہ پروونشل کہ وہ ایسے لاز بنائے جو کہ اپلیکیبل ہوں ان پروونسز میں بھی. تو لہٰذا 18th امینڈمنٹ کے بعد جو یہ لا آیا انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2012, اس کے بعد یہ اسپیسیفکلی اب اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے معاملات کو ڈیل کر سکتا ہے اور ٹرانس پروونشل نوعیت کے معاملات کو ڈیل کر سکتا ہے. اور کسی صوبے کے حوالے سے جو انڈسٹری ڈسپیوٹ ہے جو اسپیسیفکلی صرف اس صوبے کی انڈسٹری سے متعلق ہے, یہ ان معاملات کو 2012 کے بعد ایون 2010 کے بعد ڈیل نہیں کر سکتا. اور یہ جوسڈکشن جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے لیبر کے معاملات کے حوالے سے اس لاء میں بتایا گیا ہے, جن کا تعلق چاہے وہ کمپنیز ہیں, کارپوریشنز ہیں, انسٹیٹیوشنز ہیں, اسٹیبلشمنٹس ہیں, اور وہ فنکشن کرتے ہیں ایک سے زیادہ صوبوں میں. ان معاملات کو کمیشن ڈیل کر سکتا ہے اس لاء کے تحت. لیبر کوڈ کی ڈومین کو پراپر مینر میں سمجھنے کے لیے ایک بہت اچھی ججمنٹ ہے جو آنریبل پشاور ہائی کورٹ پشاور کی ججمنٹ ہے. کیس کا ٹائٹل تھا پاکستان ٹوبیکو بورڈ تھرو اٹس چیئرمین ورسس شاہ حسین, اور یہ ججمنٹ پبلش ہوئی تھی 2018 میں, پی ایل سی این پیج نمبر 32 پشاور میں. اس ججمنٹ میں بہت کلیئر مینر میں این آئی آر سی اسٹینڈس فار نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن اور لیبر کوڈ کے معاملات کو ڈیل کیا گیا کہ ان میں ڈفرنس کیا ہے, ان کی پاورز میں ڈفرنس کیا ہے. اب یہاں پہ اسی ججمنٹ کے ورڈز ہیں, ان کو چند کانٹینٹس میں کنورٹ کر دیا گیا ہے تاکہ ایزیلی ان کو سمجھا جا سکے. پہلی بات تو یہ کہ اس ججمنٹ میں کہا گیا کہ دو پیرالل فورمز ہیں انڈسٹریل ڈسپیوٹس کو ریزالو کرنے کے لیے, دو پیرالل فورمز ہیں اور دو ہی لاز ہیں, جیسا کہ خیبر پختونخوا انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2010 اینڈ انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2012. پہلا جو لا ہے یہ پروونشل بیسس کا ہے, سیکنڈ جو ہے یہ فیڈرل لیول کا ہے. اور سیکنڈ لا میں جو انڈسٹریل ڈسپیوٹ ہے اس کو ریزالو کرنے کا اختیار صرف اور صرف نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن کے پاس ہے. سیکنڈلی ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ فورمز کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ forums were having jurisdiction to deal with industry disputes. فورمز جو اوپر بیان کیے گئے دونوں کا بیسک پرپس انڈسٹریل ڈسپیوٹس ہی ریزالو کرنا ہے اور انفیئر لیبر پریکٹسز کو معاملات کو ریزالو کرنا ہے, اور اسی طرح کے اور معاملات جو اس سے الائڈ ہیں, اس سے متعلق ہیں, ان کو جو ہے وہ ریزالو کرنا, چاہے اس کا تعلق امپلائر کے ساتھ ہو یا اس کا تعلق ورکر اور ورک مین کے ساتھ ہو. یہ جو دو لاز اوپر بیان ہوئے ہیں ان دونوں لاز کا بیسک پرپز یہی ہے. اور یہاں پہ ایک بات میں اور آپ کو سمجھاتا جاؤں کہ پی کے کا بھی لا آپ دیکھیں گے آپ کو تقریباً کم و بیش وہی لا کی پروویژنز ملیں گی. پنجاب میں بھی وہی, سندھ میں بھی وہی, اور بلوچستان میں بھی آپ کو کم و بیش لا کی جو پروویژنز ہے لیبر لا کی اس انڈسٹریل ایکٹ کی وہ ایک جیسے ہی ملیں گے. تھرڈ پوائنٹ میں کہا گیا ہے کہ انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2012 جو ہے یہ ایک ڈرا کر دیتا ہے ڈیمارکیشن لائن, ایک بالکل واضح لائن کلیئر کر دیتا ہے جوسڈکشن کے حوالے سے کہ لیبر کوڈ کی جوسڈکشن کیا ہے اور این آئی آر سی یعنی نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن کی جوسڈکشن کیا ہے. لیبر کوڈ جو ہے اس کی جوسڈکشن اس کے پروونس تک ہے اور این آئی آر سی کی جوسڈکشن فیڈرل لیول کی ہے. میرے خیال میں ہمیں یہیں سے اندازہ ہو جانا چاہیے دونوں کی جوسڈکشن کا. لیبر کوڈ کے اختیار جو ہے وہ صرف پروونس کی حد تک ہے, جبکہ این آئی آر سی کا اختیار جو ہے وہ فیڈرل لیول کے یونٹ تک ہے. نیکسٹ ہم اس میں پوائنٹ میں دیکھتے ہیں اسٹیٹس آف امپلائر اور گروپ آف امپلائرز.
एंड नॉट द नेचर ऑफ डिस्प्यूट। हमने ऑब्जर्व करना है एम्प्लॉयर का स्टेटस क्या है, और जो ग्रुप ऑफ, अगर ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयर्स है तो उसका स्टेटस क्या है। लेकिन हमने ऑब्जर्व नहीं करना नेचर ऑफ डिस्प्यूट के, नेचर ऑफ डिस्प्यूट क्या है। क्योंकि एम्प्लॉयर और वर्कमैन या एम्प्लॉयर और वर्कर के दरमियान जो नेचर ऑफ डिस्प्यूट होगा, सिंपली वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट होगा। हमने उसको तो ऑब्जर्व करना ही है, लेकिन सिर्फ उसकी बुनियाद पर डिसीजन नहीं करना, बल्कि हमने स्टेटस पे फोकस करना है। तो उसका स्टेटस क्या, वो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में फॉल करते हैं इंडस्ट्री, या वो ट्रांसप्रोविंशियल है। अगर ये है तो एनआईआरसी का इख्तियार है, और अगर उसका ताल्लुक सिर्फ प्रोविंस के साथ है तो उसमें एनआईआरसी का इख्तियार नहीं होगा, उसमें सिर्फ लेबर कोर्ट का इख्तियार होगा, जैसा कि यहाँ पे भी कहा गया, प्रोविंशियल लेबर कोर्ट एंड दैट ऑफ द नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन। वो जो स्टेटस होगा एम्प्लॉयर का, वो डिटरमिन करेगा कि प्रोविंशियल लेबर कोर्ट का इख्तियार है या नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन का इख्तियार है उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के हवाले से। नेक्स्ट, once it was proved that employer or group of employers had an establishment group of establishment industry having its branches in more than one provinces, then jurisdiction of national industrial relations commission would be exclusive in nature। जहाँ पे बात क्लियर हो जाती है कि इंडस्ट्री के ब्रांचेस या एस्टेब्लिशमेंट के ब्रांचेस या ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री या ग्रुप ऑफ एस्टेब्लिशमेंट्स के ब्रांचेस जो हैं एक से ज्यादा सूबे में मौजूद हैं, तो अंडरस्टूड सी बात है, उसमें एक्सक्लूसिव अपनी जो पावर्स है, एक्सक्लूसिव पावर्स एक्सरसाइज कर सकता है नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन। और उसमें ओवर राइडिंग इफेक्ट होगा उसका प्रोविंशियल लेबर कोड के ऊपर, ओवर राइडिंग इफेक्ट होगा। ओवर राइडिंग इफेक्ट से मुराद है कि अगर दोनों एक जैसे मामलात हों, नौयत मामलात की एक जैसे हो, लेकिन एक इदारे को पावर्स ज्यादा दी गई हैं, एक के पास वो पावर्स नहीं है, तो जिसके पास पावर्स हैं और ज्यादा पावर्स हैं वो उसको ओवरराइड कर देगा, यानी उसकी मामलात को नहीं देखा जाएगा, बल्कि जो इदारा बड़ा है उसके जो है वो उसको पावर एक्सरसाइज करने का इख्तियार होगा। जैसा कि यानी जो मामला नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन के जुरिस्डिक्शन में आता है उसके पास एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन है। अगर लेबर कोर्ट अपने पावर्स को वहां एक्सरसाइज करती है तो एनआईएससी के पास इख्तियार है कि वो अपनी पावर्स को जो है वो वहां पे एक्सरसाइज करे, और प्रोविंशियल कोर्ट के वहां पे इख्तियारात नहीं ऑब्जर्व किए जाएंगे, क्योंकि वहां पे प्रोविंशियल लेबर कोर्ट को जो है वो इख्तियारात नहीं होंगे। नेक्स्ट पॉइंट में ये कहा गया कि एग्रीड पार्टी इन सच सर्कमस्टांसेस हैड टू अप्रोच द एनआईआरसी एंड नॉट टू द लेबर कोर्ट। यानी वो मामला जैसे कि हमने डिस्कस किया है, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की नोयत के हों या ट्रांसप्रोविंशियल नोयत के हों, तो एग्रीड पार्टी को चाहिए कि उन मामलात में वो अप्रोच करे एनआईआरसी को, ना के लेबर कोर्ट को। तो उस सूरत में लेबर कोर्ट के पास इख्तियारात नहीं रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में डिस्कस किया गया है, employer in the present case was a trans-provincial research institution, कि जो जिसके बारे में ये केस लो है वो जो पार्टी है बेसिकली वो एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन थे, और उसके जो ऑफिस थे वो सारे पाकिस्तान में थे। तो अब यहाँ से आप अंदाजा करें कि एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन है और वो एस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन में फॉल करता है, और उसके जो ब्रांचेस हैं वो तमाम पाकिस्तान में हैं। तो तमाम पाकिस्तान का मतलब है कि वो सिर्फ एक प्रोविंस की हद तक महदूद नहीं है, बल्कि हो सकता है कि इस्लामाबाद में भी उनका ऑफिस हो सकता है लाहौर में भी हो, बलूचिस्तान के शहर कोयटा में भी हो, केपी के शहर पिशावर में भी हो सकता है। जब ये मामला होंगे तो अंडरस्टूड सी बात है कि किसी प्रोविंशियल लेबर कोर्ट में वो मामला फॉल नहीं कर सकता, बल्कि वो एस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन में फॉल करने की वजह से इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट जो है, इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2012, वो उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा और उस मामले को रिजॉल्व करेगा, डिटरमिन करेगा नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन। नेक्स्ट पॉइंट में ये कहा गया है कि ये जो लॉ है इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2012, इसका एक ओवरराइडिंग इफेक्ट है। यानी
दो पैरेलल लॉज हैं, लेकिन जहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशनल मामला आ जाता है तो नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट जो है वो ओवरराइड करेगा, और जो केपीके का इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2010 है, फिर उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा सकेगा। लास्ट पॉइंट इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि लेबर कोर्ट वाज empowered टू implement its judgments which at the time of filing of applications did not pertain to the matters of ट्रांस प्रोविंशियल एस्टेब्लिशमेंट। तो लेबर कोर्ट के पास ये इख्तियार होता है कि वो इन मामला को, जजमेंट्स को इम्प्लीमेंट करे जो कि जिनका ताल्लुक ट्रांस प्रोविंशियल एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं होता, या वो नेशनल इंडस्ट्री रिलेशंस कमीशन की डोमेन में नहीं आते। अब ये लास्ट पॉइंट में बिल्कुल क्लियर हो गया है कि लेबर कोर्ट का अख्तियार प्रोविंस के हद तक है और उन मामला के हद तक है जो मामला नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन की डोमेन में नहीं आते, वो उन मामलात को रिजॉल्व कर सकती है। लेकिन जो मामला कमीशन या एनआईआरसी के मैंडेट में आ जाते हैं, उसके डोमेन में आ जाते हैं, तो लेबर कोर्ट उन मामला को रिजॉल्व नहीं कर सकती। ये लास्ट में हम जजमेंट्स डिस्कस करेंगे। 2014 में SCMR पेज नंबर 535 की एक जजमेंट है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। इसमें पार्टीज थी पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन कंपनी लिमिटेड वर्सेस मेंबर NIRC। इस जजमेंट में इंटरप्रेट किया गया सेक्शंस 53 और 54 को, और जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन जुरिस्डिक्शन ऑफ स्कोप, यानी इसका क्या स्कोप है, इसकी क्या जुरिस्डिक्शन है कमीशन की। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट रिलेटिंग टू अ ट्रांस प्रोविंशियल एम्प्लॉयर फोरम। अब जो ट्रांस प्रोविंशियल एम्प्लॉयर है उसका फोरम क्या होना चाहिए, क्या उसका फोरम नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन होना चाहिए या लेबर कोर्ट होना चाहिए। क्वेश्चन एज टू वेदर अ प्रोविंशियल लेबर कोर्ट और नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन would have jurisdiction in relation to such an industrial dispute। अगर एक इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट अराइज हो जाता है और वो जिस एस्टेब्लिशमेंट में अराइज होता है वो ट्रांस प्रोविंशियल एस्टेब्लिशमेंट है या वो ट्रांस प्रोविंशियल एम्प्लॉयर है, जुरिस्डिक्शन किसको होगी, NIRC को या लेबर कोर्ट को, प्रोविंशियल लेबर कोर्ट को। तो बिल्कुल अंडरस्टूड सी बात है कि जुरिस्डिक्शन ऑफ द NIRC वुड बी एक्सक्लूसिव इन नेचर, कि यहाँ पे इख्तियार सिर्फ NIRC को ही होगा और इसका ओवरराइडिंग एंड सुपर इम्पोजिंग इफेक्ट होगा प्रोविंशियल लेबर कोर्ट के ऊपर जो मामला रिजॉल्व करने हैं इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के, जिसमें इंक्लूडेड है अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस। सिंपल वर्ड्स में जो डिटरमिन किया गया, ट्रांस प्रोविंशियल एम्प्लॉयर की सूरत में NIRC के पास अख्तियार है और प्रोविंशियल लेबर कोर्ट जो है वो अख्तियार नहीं रखती कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट को रिजॉल्व करे। सेकंड जजमेंट है 2013 PLC पेज नंबर 334, ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट लाहौर की जजमेंट है। इसमें पार्टीज थे राना मोहम्मद रफी वर्सेस मेंबर नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन। इसमें भी इंटरप्रेट किया गया है सेक्शन 31, 32, 33 एंड 54 को, और इसमें फर्दर डिस्कस किया पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2010 को भी। और यहाँ पे भी जैसा कि देखें कि ट्रांस प्रोविंशियल एस्टेब्लिशमेंट, अब हमने इसको डिटरमिन करना है ऑनरेबल कोर्ट के नुक्ते नज़र के मुताबिक। अब जैसा कि यहाँ पे कहा गया है कि प्रोविजंस ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2012 आर एप्लीकेबल वेयर एस्टेब्लिशमेंट हैज ट्रांस प्रोविंशियल कैरेक्टर स्टेटस। जैसे कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, उस जजमेंट में भी कम बेश इसी तरह का मामला डिस्कस किया गया था। तो प्रोविजंस ऑफ पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2010 आर एप्लीकेबल ओनली on those establishments which are functioning or doing business within the province of Punjab only। जिन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ पंजाब प्रोविंस के साथ है, लेबर कोर्ट सिर्फ उन मामला को डील कर सकती है अंडर पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट 2010। और जहां पे ट्रांस प्रोविंशियल की बात आ गई वहां पे NIRC को इख्तियार होगा
اور جیسا کہ کہا گیا ہے ان کیس establishments are maintaining their business or establishment in more than one province, the provisions of Punjab Industrial Relations Act are not applicable. اور جہاں پہ ٹرانس پروونشل نوعیت کا امپلائر ہے یا ٹرانس پروونشل نوعیت کی اسٹیبلشمنٹ ہے یا ٹرانس پروونشل نوعیت کا انڈسٹری ہے، وہاں پہ پنجاب انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ پہ عمل نہیں کیا جائے گا، نہ ہی یہ لا وہاں پہ اپلیکیبل ہوگا، بلکہ اپلیکیبل ہوگا انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2012، اور جو ادارہ ان معاملات کو ریزالو کرے گا دیٹ وڈ بی نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن۔ تو اس کے ساتھ ہی اسٹوڈنٹس ہمارا آج کا ویڈیو لیکچر جو ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔